بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ والو ٹھنڈ سے بچنا چاہتے ہیں، کھانسی نزلہ زکام بخار اور گلا خراب ہونے سے بچنا چاہتے ہیں، سینے میں ریشہ ہو یا سینے کی جکڑن ہو، انشاءاللہ ایک ہی خوراک سے ان تمام بیماریوں سے نجات مل جائے گی۔ کالی کھانسی کو ان دو کالی چیزوں سے دور کریں: ریشہ نزلہ اور زکام، بخار کا ہونا، ٹھنڈ لگ جانا۔ ان تمام مسائل کے لیے یہ ٹوٹکا لاجواب ہے۔ اگر آپ پوری سردی اس نسخے کو کھاتے رہیں، انشاءاللہ ان تمام بیماریوں سے بچیں گے اور ٹھنڈ آپ کے قریب بھی نہ آئے گی، بچے بھی تندرست رہیں گے، نزلہ کھانسی بخار سے بچیں گے، پھر آپ خود کہیں گے یہ سردی ہم پر بہترین گزری کہ ہم اس سردی میں تنگ نہیں ہوئے۔ صرف اس ٹوٹکے کے کمال سے آپ نے کالی مرچیں لے لینی ہیں، ان کو پیس کر اس کا پاؤڈر بنا لیں اور بڑا منقہ لے لیں۔ رات سونے سے پہلے منقے کے بیج نکال دیں اور اس میں ایک چٹکی کالی مرچ کی ڈال کر بچے کو کھلا کر سلا دیں، انشاءاللہ گلے کی خراش ختم ہو جائے گی، نزلہ زکام بخار اور سینے کی جکڑن ختم ہو جائے گی، بند ناک کھل جائے گی اور بچہ سکون سے سو جائے گا۔ بڑوں کے لیے 2 عدد منقہ اور ہر منقے میں 2 چٹکی ڈال کر بڑے 2 منقہ کھا کر سو جائیں، انشاءاللہ 2-3 دن کی خوراک سے آپ کو اس کے کمال ملنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ ٹھنڈ کے تمام انفیکشن سے بچیں گے۔ اگر آپ پوری سردی رات سونے سے پہلے اپنے بچوں کو بھی کھلائیں اور خود بھی کھائیں، انشاءاللہ پوری سردی آپ ان تمام بیماریوں سے بچیں گے اور ٹھنڈ سے محفوظ رہیں گے۔ اللہ والو، یہ قدرتی پھل ہمارے لیے بہت مفید ہے۔ اللہ رب العزت نے ان پیارے پھلوں میں ہمارے لیے طاقت، غذا اور بیماریوں سے بچنے کے قوت عطا فرمائی ہے۔ انگور بہت پیارا پھل ہے، انگور ہی منقہ ہے، ضرور استعمال کیجئے گا اور نزلہ کھانسی بخار، گلے کی خراش، سینے کی جکڑن اور ٹھنڈ سے بچیے گا۔ اللہ کریم آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرا۔ بسم اللہ۔